السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم بھائیو اور بہنوں حدیث کی مشہور کتاب مشکات المصابیح لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ہم نے کوشش کی اس پروگرام میں کہ مشہور کتاب مشکات المصابیح کا ترتیب سے مطالعہ کر کے ہر باب میں ذکر کردہ احادیث کا خلاصہ اور نچوڑ آپ کے سامنے پیش کیا جائے تاکہ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ معلومات آپ تک پہنچائی جا سکیں حدیث اس کو پڑھنا اس کو سمجھنا ہم سب کے لیے ضروری ہے اس لیے کہ اسے سمجھے بغیر نہ ہم ایمان کے مسئلے کو سمجھ سکتے ہیں نہ اعمال اور معاملات کے مسائل سے واقف ہو سکتے ہیں نہ دین کے تقاضوں پر پورا اتر سکتے ہیں دین کے تقاضوں کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات آپ کے فرامین اور آپ کی سنتوں کو سمجھیں اور آپ کے ارشادات آپ کے فرامین اور آپ کی سنتوں کو انہی کتابوں میں محفوظ کیا گیا ذخیرہ احادیث سے ان موتیوں کو جمع کر کے مشکات المصابیح اس میں جوڑ دیا گیا ہے کہ کم سے کم وقت میں لوگوں تک زیادہ حدیث کی باتیں پہنچ سکیں سمجھیے حدیث کو پڑھیے حدیث کو تاکہ اس پر ہم سب عمل کر سکیں گزشتہ ہم نے اپنے لیکچر میں کبیرہ گناہ اور نفاق کی کچھ علامتوں کا تذکرہ کیا میجر سنز بڑے گناہ یعنی ایسے گناہ جن پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت ناراضگی کا اظہار کیا گیا یا جن کے کرنے والے ان کے لیے سخت سزائیں نازل کی گئیں اس کو کبیرہ گناہ کہتے ہیں جیسے شرک ہے والدین کی نافرمانی ہے جھوٹی قسمیں ہیں تو یہ سب کبیرہ گناہوں میں شمار کیے جاتے ہیں اسی لسٹ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 ہلاک کرنے والی چیزوں کا تذکرہ فرمایا اجتنب السبع الموبقات ایسی 7 چیزیں جو تمہیں تباہ اور برباد کر دیں گی اس سے بچو وہ کیا ہیں جو ہمیں تباہ کرنے والی ہیں جو ہمیں برباد کرنے والی ہیں اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایڈوانس بتا دیا تاکہ ہم چوکنہ ہو جائیں اور ہم ان بڑی ہلاکت خیز چیزوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں ان میں سب سے پہلی چیز شرک جس کا تفصیل سے اس سے پہلے ذکر ہو چکا پھر سحر جادو بلیک میجک یا اس طرح کی چیزیں جو انسان کے ایمان اور عقیدے کے ساتھ کھلواڑ کرتی ہیں ساحر جادوگر کے پاس جانا جادو سیکھنا سکھانا کرنا کروانا یہ ساری چیزوں کو منع کر دیا گیا اس سے فتنہ اور فساد جو خاندانوں میں پیدا ہو سکتا ہے اس کے دروازے گویا بند کر دیے گئے تو جادوگر کے پاس جانا اس کی خدمات حاصل کرنا یہ سب منع ہے ہلاکت میں ڈالنے والی چیزیں ہیں یہ لیکن کتنے افسوس اور تعجب کی بات ہے کہ حدیث کا یہ مجموعہ ہم گھروں میں رکھے ہوئے ہیں مشکات عام طور پر گھروں میں رکھتے ہیں مدارس میں پڑھائی جاتی ہے لیکن اس کے باوجود حدیث کی اس مشہور کتاب میں جو درج حدیثیں ہیں ان کو ہم سمجھنے کی یا اس پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کرتے کاش ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو سمجھنے والے بنیں اس پر عمل کرنے والے بنیں سحر جادوگر جادو اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں اسے سخت منع کر دیا گیا پھر اس کے بعد قتل انسان کی جان بڑی عظیم ہے انسان کی جان کی قیمت ہے اس لیے قتل ناحق کی بڑی سخت سزا رکھی گئی اور اللہ تعالیٰ بھی ایسے بندوں پر ناراض ہوتا ہے کہ انسان کی جان کی قیمت ہے چاہے اس کا ایمان کچھ بھی ہو اس کی قدر کرنی چاہیے ورنہ قیامت کے دن یہ بہت تباہی کی شکل میں سامنے آئے گی چیز پھر اس کے بعد جو ہلاکت میں ڈالنے والی چیزیں ہیں ان میں ایک ربا ربا سود انٹرسٹ اس کو ہلاکت خیز چیزوں میں شمار کیا گیا
اس لسٹ میں شمار کرنا خود اس بات کی دلیل ہے کہ یہ بڑی سیریس چیز ہے، یہ بڑی خطرناک چیز ہے، یہ میجر سن میں اس کو شمار کیا گیا۔ اس سے ہم اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اسلامی نقطہ نظر سے سود کتنا غلط ہے، اور قرآن کریم میں تو اس کی تفصیل بتا دی گئی۔ سورہ بقرہ کے آخری حصے میں آیات 275 سے 80 تک کا آپ مطالعہ فرمائیے، گھر میں بیٹھ کر اپنی بیوی بچوں کے ساتھ کم سے کم اس کا مطلب تو سمجھیے کہ اس میں اللہ کی طرف سے کیا پیغام دیا گیا۔ ربا جس کو ہلاکت خیز چیزوں میں شمار کیا گیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن کریم میں وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، کہ اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت سے، کاروبار سے جو نفع پرافٹ جو حاصل ہوتا ہے اس کو حلال جائز قرار دیا، اور جو سود ہے اس کو حرام کر دیا۔ یعنی یہ کوئی لوگوں کی اپنی اوپینین یا رائے کی بات نہیں، بلکہ قرآن مجید کا فیصلہ ہے کہ وَحَرَّمَ الرِّبَا، سود کو اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا۔ اور جو مومن ہے اس کے لیے ایک پیغام ربانی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، کیا ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سود کو ایک دم چھوڑ دو اگر تم مومن ہو۔ کبھی ہوتا ہے آدمی کو مسئلہ نہیں معلوم تھا، غفلت اور نادانی کی وجہ سے، لا علمی کی وجہ سے وہ لے بیٹھا سود، اور جو ہی معلوم ہو جائے ایٹ ونس اس کو چھوڑ دینے کا حکم ہے، گیو اپ کر دو۔ اور اگر ایسا نہ کرو گے تو کیا ہوگا؟ قرآن مجید میں دیکھیے کتنی سخت بات بتائی گئی، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر تم اس کو گیو اپ نہیں کرتے تو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف گویا کہ تم حرب، جنگ کا اعلان کر رہے ہو، وار۔ اب ہے کوئی ہم میں جس کے زور بازو میں اتنا دم ہو جو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ کرے؟ ذرا سوچیے آپ، وہ آدمی جو اللہ کے ساتھ جنگ کرتے ہوئے مر جائے اس کا کیا ہوگا؟ اور جب اس کا جنازہ رکھا جائے، دعا تو اس کے لیے اوپر والے کر رہے ہیں کہ یا اللہ اس کی مغفرت فرما دے، اللہم اغفر لہ، لیکن کہہ کس کو رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو، اللہ سے دعا کی جا رہی ہے، وہ اللہ جس سے جنگ کرتے ہوئے یہ مر رہا ہے اس کا جنازہ رکھا ہوا ہے، اور اسی اللہ سے ریکویسٹ کی جا رہی ہے۔ اور قبر کی کیا منزل ہوگی جب تنہا آدمی کو اس میں دفن کیا جائے گا؟ تو یہ سود لینے والا وہاں کیا جواب دے پائے گا؟ اور قیامت کے دن جب سب نفسی نفسی کا عالم ہوگا، تنہا اپنا اپنا حساب دینے کے لیے انڈیویجول ہر ایک کو الگ الگ کر کے کھڑا کیا جائے گا، الگ الگ حساب دینے کے لیے آگے کیا جائے گا، کیسے جواب دے پائیں گے وہاں پر؟ اور وہی اللہ جس سے حرب، جنگ کی حالت میں مرے ہوں، سوچئے وہاں کیسے جائے گا وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے؟ حوض کوثر سے اس کو پانی کون دے گا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو جنگ کرتے ہوئے گیا، شفاعت کون کرے گا وہاں پر؟ ریکمنڈیشن کس کی ہوگی کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ حرب کرتے ہوئے وہ گیا ہوا تھا؟ تو ربا اس کو ہلاکت خیز چیزوں میں شمار کیا گیا۔ پھر اس کے بعد ایک اور سیریس مسئلہ جس کو عام طور پر ہماری سوسائٹی میں اتنا گناہ بھی نہیں سمجھا جاتا، یتیم کا مال ہڑپ کر جانا، ناحق اس کو ظلم و ستم کا نشانہ بنانا۔ یتیم اورفن، جس کے ماں یا باپ یا دونوں بچپن میں دنیا سے گزر گئے ہوں، وہ کمزور اور ناتوان ہوتا ہے معاشرے میں، کیونکہ اس کی سپورٹ کرنے والے ماں باپ نہیں ہوتے، کمزور ہے، ناتوان ہے۔ اسلام یہ درس دیتا ہے کہ ایسے ناتوان اور کمزوروں کے سر پر شفقت اور محبت کا ہاتھ رکھو، ان کی خبرگیری کرو، ان کی مدد کرو۔ لیکن ان کا مال کھا جانا کیونکہ وہ کمزور ہیں، بدلہ نہیں لے سکتے یا اپنا ڈیفنس نہیں کر سکتے، ان کی دولت ہڑپ کر لینا اور اس طرح سے ان پر ناجائز ظلم کرنا، اس کو ہلاکت خیز چیزوں میں شمار کیا گیا۔ اور قرآن کریم میں جو لوگ اس طرح دولت ہڑپ کر کے کھاتے ہیں، گویا کہا گیا کہ وہ اپنے پیٹ کو جہنم کی آگ سے بھر رہے ہیں۔ اب اگر کوئی آدمی یہ چاہتا ہے کہ دوزخ کی آگ اپنے پیٹ میں ڈالے، تو پھر وہ یتیم کا مال ناحق اور ناجائز طریقے سے دبا سکتا ہے، ورنہ جو یہ یقین رکھتا ہو
کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندوں پر سخت ناراض ہوتے ہیں، اس کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ یہ کمزور اور ناتوان بچے اور بچیاں جن کے ماں باپ کا سایہ سر سے جدا ہو گیا، ان پر اور ظلم کرے؟ کوئی ان کی دولت ہتھیانے کی کوشش کرتا ہے، کوئی ان کا بینک بیلنس ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے، کوئی ان کے ماں باپ کی چھوڑی ہوئی دولت کو لینے کی کوشش کرتا ہے، کیا کیا ظلم نہیں کیا جاتا؟ سن لیجئے اس حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جس میں کہا گیا اجتنبو، کہ تم پرہیز کرو کس سے؟ السبع الموبقات، سات ہلاکت خیز چیزوں سے، ان میں کبیرہ گناہوں میں یہ بات بھی شامل کی گئی کہ یتیم کا مال ناحق طریقے سے مت کھاؤ۔ اور پھر اس کے بعد ایک بات، میدان جہاد جنگ کے کچھ آداب، اس میں ایک ہے کہ جب مسلمان قائد لے کر جا رہا ہے میدان میں، آپ عین وقت پر پیچھے پلٹ کر نہ بھاگیں، اس سے مورال ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ جو مجاہدین ہیں، جو دین کی عظمت کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے وہاں میدان جنگ میں پہنچے ہوئے ہیں، ان کے لیے اس طرح کی حرکت بہت نقصان پہنچانے کا سبب بن سکتی ہے۔ اور اسی طرح سے قصف المحسنات، پاک دامن عفت مآب، عورتوں پر برا الزام لگانا، بہتان لگا دینا ان کی عصمت اور عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنا، کیونکہ عورت کا زیور اس کی شرم و حیا ہے، اور اگر اس کے اوپر آپ کیچڑ اچھالیں گے، آپ جیتے جی اس کو جہنم میں جھونک رہے ہیں۔ تو اس لیے اس پر سخت وارننگ دی گئی۔ اور پڑھیے سورہ نور، اس میں تو اتنی سخت سزا دنیا کے اندر بھی رکھی گئی کہ ایسے مجرم جو اس طرح کی حرکت کریں، ان کو کوڑے مارے جائیں گے، کوڑے مارنے کی سزا ان کو دی گئی۔ تو پاک دامن عورتوں کے ساتھ اس طرح کی غلط الزام تراشیاں کرنا، شریعت میں اس کو ہلاکت خیز چیزوں میں شمار کیا گیا، کیونکہ اس کی وجہ سے سارا خاندان تباہ ہو جائے گا، اس کی وجہ سے فیملی لائف برباد ہو جائے گی، بیوی اور شوہر کا ٹرسٹ اجڑ جائے گا۔ اس لیے اس پر زبان کھولنے سے پہلے سوچنا چاہیے، کیا آپ کہنے جا رہے ہیں؟ کیا آپ کے پاس ثبوت ہے؟ کیا آپ کے پاس پروف اور ایویڈنس ہیں کہ جس کے ذریعے سے آپ اپنے لگائے ہوئے الزام کو ثابت کر سکیں؟ سوچنا چاہیے، کیا آپ کہنے جا رہے ہیں؟ کیا آپ کے پاس ثبوت ہے؟ کیا آپ کے پاس پروف اور ایویڈنس ہیں کہ جس کے ذریعے سے آپ اپنے لگائے ہوئے الزام کو ثابت کر سکیں؟ اور پھر اس کے بعد مزید اسی کبیرہ گناہوں کے اندر ایک اور لسٹ بنائی گئی، ایک اور بات بتائی گئی، زناکاری، جو کہ سخت گناہ اور بڑے گناہوں میں اس کو شمار کیا گیا، کبیرہ گناہوں میں ایڈلٹری، بدکاری کرنا، یہ شریعت اسلامیہ میں بدترین اور گھناؤنا جرم ہے۔ اور اس کی بھی آپ سورہ نور میں پڑھیے کتنی سخت سزا رکھی گئی ہے۔ اگر کوئی نادانی اس طرح کی حرکت کر بیٹھے تو اس کے لیے کتنی سخت سزائیں رکھی گئی ہیں، کوڑے مارنے کا حکم دیا گیا، اگر نہیں تو وہ سنسار کرنے کا، رجم کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے ان کو، کہ وہ مسلم پاک معاشرے میں رہنے کے حقدار نہیں ہیں۔ اور پھر حدیث کے اندر جو بات بتائی مزید، اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو یہ گناہ کرتے ہیں، اس وقت کم سے کم ان کا ایمان ان کے ساتھ نہیں ہوتا، ان کا ایمان نکل جاتا ہے۔ لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن، کہ جب یہ بدکاری کر رہے ہوتے ہیں وہ حالت ایمان میں نہیں ہوتے، ایمان وہاں سے نکل جاتا ہے اس سے۔ اور اسی طرح سے جو اور گناہ کرتے ہیں، فرمایا ولا یسرق السارق حین یسرق وہو مؤمن، چوری کرنے والا جب چوری کر رہا ہوتا ہے تو اس کا ایمان وہاں سے رخصت ہو جاتا ہے۔ بھلا یہ ممکن ہے کہ کوئی اپنے آپ کو مسلمان کہے اور چوری کرے دوسروں کا مال؟ ممکن نہیں ہے، کیونکہ ایمان کا یہ تقاضا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں، جو کچھ کہہ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ سن رہا ہے، اللہ تعالیٰ میرے اعمال کو دیکھ رہا ہے۔ بھلا دنیا میں ایسی کوئی جگہ ہو سکتی ہے جہاں ہم کوئی گناہ کریں اور اللہ تعالیٰ کے علم میں نہ آئے؟ نہیں ایسی کوئی جگہ۔ جب ایسی کوئی جگہ نہیں تو اللہ سے چھپائیں گے کیسے ہم؟ اللہ تعالیٰ سے جب ہم چھپا نہیں سکتے تو کیا وہ مومن ہوگا جو یہ برائی کر رہا ہوگا؟ اگر اس کا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، پھر وہ چوری کیسے کرے گا؟ پھر وہ زناکاری کیسے ملوث ہوگا؟ وہ گناہوں سے آلودہ زندگی کیسے گزارے گا؟ اسی لیے ایک اور حدیث جو مشکات میں بیان کی گئی، کہا گیا
ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. یہ ممکن نہیں ہے کہ شراب پینے والا ایمان کی حالت میں شراب اپنے حلق سے نیچے ڈالے، ممکن نہیں. اگر وہ یقین رکھتا ہو کہ اللہ تعالیٰ مجھے شراب پیتے ہوئے دیکھ رہا ہے اور یہ شراب حرام کر دی گئی، اور پھر مجھے قیامت کے دن اسی رب تعالیٰ کے آگے ٹھہر کر جواب دینا ہے، پھر کیسے شراب پیے گا وہ؟ کیسے وہ پیالہ اس کے منہ سے لگے گا جس کا یقین ہوگا؟ اور شراب پینے کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے اللہ پر سے اس کا ایمان ختم ہو گیا. وہ یہ نہیں سمجھ رہا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ یہ نہیں سمجھ رہا ہے کہ اللہ مجھے اس حالت میں بھی موت دے سکتا ہے، وہ یہ نہیں سمجھتا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے پاس مجھے پیش ہونا ہے. اسی طرح سے دوسروں کی دولت ہڑپ کرنے والے، ڈاکہ زنی، یعنی طاقت کے بلبوتے پر، اسلحہ کے بلبوتے پر کسی اور انداز سے دوسروں کی دولت ہڑپ کرنا، اس کو کبیرہ گناہوں میں شمار کیا گیا. اور یہ بڑے مختلف انداز کی ہوتی ہے. ایک ہے مشہور ڈاکو علاقے کے، اور وہ جس طرح سے ڈاکہ ڈالتے ہیں، اور کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی پوزیشن اور اپنے منصب کا غلط استعمال کرتے ہوئے لوگوں کے حقوق پر ڈاکہ ڈالتے ہیں، لوگوں کی جائیداد ہڑپ کرتے ہیں اس لیے کہ ان کے پاس اتنا پاور ہے کہ وہ جو چاہے کاغذ بنا سکتے ہیں، جیسے چاہے حقائق کو تبدیل کر سکتے ہیں. لیکن ان سب لوگوں کو جو دوسروں کے حقوق، دوسروں کی دولت اور دوسروں کی ملکیت اپنے نام منتقل کر رہے ہیں، دنیا میں حساب ہو یا نہ ہو، اللہ جو عالم الغیب ہے اس کی نظروں سے تو اوجھل نہیں ہو سکتے. وہاں تو ہر ایک کو ذرے ذرے کا حساب دینا ہوگا. کسی کی ایک بالش بھی اگر کوئی زمین ناحق کے لیتا ہے تو وہ قیامت کے دن کس شکل میں آپ کے سامنے آئے گی؟ کیسے توق اس کا بنا کر آپ کے اوپر ڈال دیا جائے گا؟ کیسے اس کو برداشت کر سکو گے وہاں پر؟ اسی طرح خیانت کرنا سنگین جرم ہے دوسروں کے ساتھ، چاہے وہ مال میں خیانت ہو اور اس سے متعلقہ جو چیزیں ہیں. خائن مومن یہ دونوں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. مسلمان مومن خیانت نہیں کرے گا، اور اگر جو خیانت کر رہا ہے امانت کے اندر ڈنڈی مار رہا ہے تو اس کا معنی یہ ہوا کہ کم سے کم وہ اس وقت اس کا ایمان کمزور ہو گیا، اس کا ایمان اس وقت نکل گیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما جو مشہور صحابی ہیں، ان سے ایک مرتبہ اسی کی وضاحت چاہتے ہوئے پوچھا گیا کہ یہ ایمان کس طریقے سے نکلتا ہے، تو انہوں نے، صحیح بخاری کے حدیث ہے، اپنی انگلیوں کو جوڑ کر بتایا یوں، گویا ایمان انسان کے اندر اس طرح سے ہوتا ہے، اور جب یہ جو اس میں لسٹ میں بتائی گئی گناہ ہیں وہ جب کر رہا ہوتا ہے تو ایسے نکل جاتا ہے ایمان، جیسے انگلیاں ایک دوسرے سے نکل رہی ہیں ایسے اس کا ایمان نکل جاتا ہے. چوری کرتے ہوئے، زناکاری میں ملوث ہوتے ہوئے، اور لوگوں کا مال ہڑپ کرتے ہوئے، اس طرح کے جو برائیاں آدمی کر رہا ہوتا ہے اس وقت گویا کہ اس کا ایمان وہاں سے نکل جاتا ہے. تو اس لیے یہ جو ہلاکت خیز چیزیں ہیں، ان ہلاکت خیز چیزوں سے مسلمان کو پرہیز کرنا چاہیے، اس سے اپنے ایمان کو بچانے کے لیے ان گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے، تاکہ ہم اپنے ایمان کی سلامتی کے ساتھ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں پیش ہو سکیں. اور اسی طرح سے مسئلہ ہے نفاق کا. نفاق ہپوکریسی، یعنی منافق اسے کہتے ہیں جو اپنے دل میں کچھ رکھے، ظاہر کرنے کی کچھ اور کوشش کرے. دل اور زبان کا اجتماع نہیں ہوتا، کمبینیشن نہیں ہوتا، بلکہ دل سے وہ کچھ اور چاہتا ہے لیکن کسی مجبوری یا سبب سے ظاہری طور پر یہ کوشش کرتا ہے، جیسے کہ وہ دین کو بہت زیادہ پسند کرنے والا ہے اور دین وہ اس کو محبوب رکھتا ہے، اس طرح کی اداکاری انسان کرتا ہے. تو یہ ہے نفاق، اور یہ منافقت اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے، چاہے وہ نماز پڑھے، روزہ رکھے، کیونکہ اللہ تو دلوں کے حال سے واقف ہے. اس لیے کہا گیا کہ وَإِن صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، کہ اگر منافق
صوم و صلات کا پابند ہے، لوگوں سے کہتا ہے میں مسلمان میں مسلمان، جیسے بعض لوگوں کا انداز ہوتا ہے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ وہ نفاق کی بیماری میں مبتلا ہے. اور منافقین کے لیے جیسے قرآن مجید میں بتایا گیا، اس کو بھی آپ ذرا ذہن میں رکھیے. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، ان کے دلوں میں بیماری ہے. کون سی بیماری؟ ایمان کی بیماری. یہ ہارٹ اٹیک کی بیماری نہیں کہہ رہا ہوں میں، ایمان کی بیماری. اور وہ اللہ تعالیٰ کو اپنے اس عمل سے دھوکہ دینا چاہتے ہیں. بھلا کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دے سکے؟ قرآن مجید میں نفاق کے بارے میں جو کچھ کیا گیا، قرآن کے شروع صفحے کو آپ اٹھا لیجئے، ایمان کی کچھ نشانیاں بتائی گئیں اہل ایمان کی، اور پھر کافروں کے بارے میں کچھ باتیں بتائی گئیں، اور اس کے بعد تقریباً 12 آیات میں مسلسل منافقین کا تذکرہ کیا گیا. سمجھیے کتنا خطرناک مسئلہ ہے کہ کفار کے بارے میں 2 آیات میں ذکر کیا گیا اور منافقین کے لیے 12 آیات. کیونکہ نفاق اور منافق یہ خطرناک معاشرے کا حصہ ہے. زیادہ ڈیمیج کرنے والے یہ لوگ ہیں معاشرے کو. یہ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں. خیر اللہ کو کیا دھوکہ دیں گے، مگر اپنے عمل اور کردار کے ذریعے سے مسلم سماج کو ہر وقت نقصان پہنچانے والے یہی منافقین رہے. مکہ مکرمہ میں منافق نہیں تھے، وہاں کھلم کھلا مومن یا مشرک. مدینہ منورہ آنے کے بعد جب اسلام کی ایک طاقت آئی، جب اسلام کی قوت آئی، اسلام ایک غالب دین کی حیثیت سے وہاں پر پنپنا شروع ہوا، منافق پیدا ہو گئے تاکہ مشرکین سے بھی فائدہ اٹھائیں، ادھر مسلمانوں سے بھی فائدہ اٹھائیں. قرآن میں کہا گیا لا الہ الا ولا الہ الا، ان کی مثال ایسی ہے نہ ادھر سے ان کا تعلق ہے نہ ادھر سے ان کا تعلق ہے. اور وہ کس کس طریقے سے لوگوں کو دھوکہ دیا کرتے. تو منافقین ان کے بارے میں کہا گیا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جہنم کے بدترین ٹھکانوں میں ان کو داخل کیا جائے گا. اب منافق، اس کی کچھ نشانیاں اس میں بتائی گئیں، کچھ احادیث اس میں ذکر کی گئیں ان کی نشانیوں کے سلسلے میں. پڑھیے ان کو، سمجھیے اور چیک کیجئے کہیں یہ نفاق کی علامتیں ہمارے اندر تو نہیں آ رہی ہیں. اللہ محفوظ رکھے ہم سب کو. کہا گیا آیت المنافق ثلاث، منافق کی 3 بڑی بڑی نشانیاں کیا ہیں؟ ذرا غور کر کے سنیے اس کو. اذا حدث کذب، جب بولے گا تو جھوٹ بولے گا. تو گویا جھوٹ بولنا مومن کی علامت نہیں، منافق کی نشانی ہے، حدیث میں کہا گیا. دوسری وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفْ، جب وعدہ کرے گا، پرامس کرے گا، اگریمنٹ کرے گا، معاہدہ وغیرہ دوسروں کے ساتھ، تو کیا کرے گا؟ خیانت کرے گا، جھوٹ اس کے اندر، وعدہ خلافی کرے گا، بے ایمانی کرے گا اس میں. یہ مومن کی علامت نہیں، منافق کی علامت. وَإِذَا تُمِنَا خَان، جب امانت رکھی جائے، کسی بھی طرح کی امانت، پیسوں کی امانت، مشورے کی امانت، پوسٹ اور عہدے کی امانت، منصب کی امانت، اس میں خیانت کرے گا، بے ایمانی کرے گا اس کے اندر. تو یہ منافق کی چند نشانیاں اس کا ذکر اس میں کیا گیا. اور ایک اور حدیث میں کہا گیا وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر، جب کسی سے کوئی آرگیومنٹ ہو جائے، کبھی انسان ہے ہو جاتا ہے، کسی سے تکرار ہو جائے، کوئی آرگیومنٹ ہو جائے، جھگڑا ہو جائے، پھٹ پڑتا ہے، آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے، اور پھر اس کی زبان سے مغلظات، بڑی غلط قسم کی گالیاں نکلنے لگتی ہیں، اس کو اپنی زبان پر کنٹرول نہیں ہوتا، تو یہ کس کی نشانی ہے؟ منافق کی نشانی. اور منافق کے لیے ایک اور بات جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، کشات العائرہ بین الغنمین، یہ ایک ایسی بکری کی طرح سے ہے جو 2 بکروں کے درمیان گھومے پھرتی ہے. یعنی مطلب یہ ہے کبھی ادھر سے منہ ماری، کبھی ادھر سے منہ ماری. تو منافق کی اس طرح کی نشانی بتائی گئی کہ یہ اس طرح کی بکری کی طرح سے ہے. تو باپ سوچئے کہ یہ احادیث صرف انفارمیشن کے لیے نہیں، پڑھنے سمجھنے اور عمل کرنے کے لیے، یہ آئینہ ہے، ہمیں دکھایا جا رہا ہے کہ نفاق کو پہچاننے کے لیے یہ حدیثوں کو پڑھ لیجئے. اور یہ علامتیں کسی کے اندر ہوں گی، ایک علامت ہے تو گویا کہ منافق کی ایک علامت آ گئی اس کے اندر، 2 ہے تو 2 نشانیاں اس میں آ گئیں، 3 ہے تو 3 نشانیاں اس کے اندر آ گئیں. اس سے ہم اپنے آپ کو بچائیں.
گھر والوں کو بچائیں، کہیں غیر شعوری طور پر نفاق کی بیماری ہمارے اندر نہ سرایت کر جائے۔ اللہ تعالی ہمیں اس بیماری سے سب کو محفوظ رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔